بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد والے محمد، اسٹرالوجر علی زنجانی ای کیو ٹی وی سے حاضر ہوں۔ ناظرین، انسان کی زندگی میں ایک غلطی، ایک اٹھایا ہوا غلط قدم اس کو اپنی کامیابیوں کی منزل سے دور کر دیتا ہے۔ آج ہم گفتگو کریں گے برج سور افراد کے منفی پہلوؤں کے اوپر۔ سور افراد کی فطرت کا منفی پہلو یہ ہے کہ یہ اکثر اپنی طاقت اور قوت کا غلط استعمال کرتے ہیں اور یہ ضدی ہوتے ہیں، اپنی ضد سے سرکشی پر اتر آتے ہیں۔ اگر یہ کوئی کام نہ کرنا چاہیں تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں مجبور نہیں کر سکتی۔ اشتعال میں یہ ناراض بھینسے کی طرح ہو جاتے ہیں جو کچھ بھی نہیں سوچتا۔ لوگ انہیں اپنے لیے خطرے میں ڈال سکتے ہیں، انہیں اپنے آپ پر قابو رکھنا چاہیے۔ ان کی ذات کا ایک اور منفی پہلو یہ ہے کہ یہ انتہا پسند ہوتے ہیں اور انتہائی حد تک تنگ نظر، حاسد اور لالچی ہو سکتے ہیں، کیونکہ دنیاوی آرام کے خواہش مند ہوتے ہیں۔ یہ ہر خوبصورت چیز کو اپنے لیے مخصوص کرنا چاہتے ہیں۔ اپنے بچوں اور محبوب کے ساتھ بھی ان کا رویہ انتہائی ہوتا ہے۔ اگر یہ اپنے اندر یہ احساس پیدا کر لیں کہ زندگی نفع نقصان سے عبارت ہے تو زیادہ خوش و خرم زندگی گزار سکتے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ اپنی خود غرضانہ اور لالچی طبیعت پر قابو رکھیں کہ زندگی میں خوشیاں ان کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہیں۔ چنانچہ انہیں چاہیے کہ خود کو اس منفی پہلو سے زیادہ علیحدہ رکھنے کی کوشش کریں۔ ناظرین، یہ علم نجوم کی روشنی میں ایک تحقیق اور علمی ریسرچ ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو ایک علمی ریسرچ کے طور پر لیں گے اور اس کو اپنی زندگی میں یا اپنے تعلقات کو قائم کرنے میں بہت زیادہ گہرائی میں جا کر نہیں دیکھیں گے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو زندگی میں بہتر بھی ہو سکتی ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔